تمام باب سے التماس ہے شہداء ملت جعفریہ کی بلندی درجات کے لیے صدر اسلام سے آج تک راہ محبت و ولایت میں جان دینے والوں کے لیے، بالخصوص وہ محبان آل رسول جو دنیا سے چلے گئے اور بعد میں ان کا کوئی فاتح پڑھنے والا نہیں رہا، اپنے اپنے مرحومین کو یاد کرتے ہوئے بالخص اس مدرسہ علمیہ کے جو بانیان ہیں، جنہوں نے یہ زمین وقف کی، جنہوں نے اس کی تعمیر میں جس حوالے سے حصہ لیا، اور اس مدرسے کے جتنے معاونین ہیں ان کے مرحومین کے لیے، جو علماء رخصت ہو گئے ان کے ایصال ثواب کے لیے، اور جن لوگوں کا ہماری گردنوں پر حق ہے اور آج وہ دنیا میں نہیں ہیں، انہیں یاد کرتے ہوئے سب کے لیے سورہ فاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم تاب بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. كريم الله الذكر کا ثواب مرحومین کے نام اعمال میں، اور بالاخص جس دوست نے بھی مجھے دعوت دی ہے، زحمت دی ہے، انہوں نے زحمت کی ہے، میرا اللہ یہ ثواب ان کے مرحومین کے نام اعمال میں درج فرما. جتنے احباب تشریف فرمائیں، کریم مالک سب کی حاجات کو پورا فرما. ایک مومن بیمار ہیں، ان کے لیے التماس کی گئی ہے، کریم مالک انہیں شفا کاملہ عطا فرما. اس مدرسہ علمیہ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. جو طلاب زیر تعلیم ہیں، میرا اللہ انہیں علم اور تقویٰ کے حصول میں کامیابی عطا فرما. جو معاونین مالک، ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، انہیں وسیع حلال رزق نصیب فرما. کریم اللہ بحق محمد و آل محمد وارث زمانہ امام صاحب العصر علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. وجعلنا من اعوانه وانصاره وشیعته، ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. صلوات سارے حضرات امام صاحب العصر علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل کے لیے بھی بلند تر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والجنة للمؤمنين، والنار للمنافقين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين. الحمد لله الذي جعلنا من الباقين على سيد الشهداء وأولاده وأصحابه المظلومين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله الكريم، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، ورحمة للعالمين، أعني العبد المؤيد، الرسول المسدد، المحمود الأحمد، المصطفى الأمجد، أبا القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهله الطيبين الطاهرين، المعصومين، المنتجبين، المنتخبين، المظلومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ملونين،
من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد، فقال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات مومنین کرام، آیت مودت قرآن پاک کی واحد آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے پیغمبر کے قرابت داروں کی مودت کو فریضہ قرار دیا ہے، اور پیغمبر کے قرابت داروں کی مودت کو اجر رسالت کے طور پر طلب فرمایا ہے. خداوند عالم نے رسول اللہ کے قرابت داروں کے سوا نہ کسی اور کی مودت کو فریضہ قرار دیا ہے اور نہ ہی اجر رسالت قرار دیا ہے. اس لئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے: لکل شئن اساس و اساس الاسلام حبی و حب اہل بیتی. ہر شئے کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے، دین اسلام کی بنیاد میری اور میرے اہل بیت کی محبت ہے. خراسان سے ایک محب آل رسول چلا مدینہ پہنچا، دور دراز کا سفر کر کے آیا تھا. جب مدینہ پہنچا تو اس کے پاؤں پھٹ چکے تھے، قدموں سے خون رس رہا تھا. امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں عرض کرتا ہے کہ فرزند رسول، میں کسی دنیاوی لالچ کے لیے آپ کے پاس نہیں آیا. دنیا کی کوئی غرض نہیں، دنیا کا کوئی طمع نہیں، صرف آپ اہل بیت رسول کی محبت ہے جو مجھے آپ کے پاس لائی ہے. فرزند رسول، یہ تو فرما دیں کہ آپ کی محبت کا فائدہ کیا ہوگا. بڑی معتبر حدیث ہے، آقا نے فرمایا: اے خراسانی، والله لو احبنا حجر في هذه الدنيا لحشره الله معنا يوم القيامه. اے خراسانی، یاد رکھ، اگر دنیا میں کوئی پتھر بھی ہمارے ساتھ محبت کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس پتھر کو بھی ہمارے ساتھ معشور فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا: المرء مع من احب. انسان کا حشر نشر اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ محبت کرتا ہے. جن ہستیوں کی محبت اللہ نے ہم پر واجب کی ہے، ان میں ایک ہستی امام زین العابدین علیہ السلام کی ہستی. امام کو ابن الخیرتین کہا جاتا ہے، دو بہترین ہستیوں کا فرزند. باپ شہزادہ عرب ہے تو ماں شہزادی عجم ہے. سامنے گرامی، نام مبارک علی رکھا، اور اللہ نے امام حسین علیہ السلام کو جتنے بیٹے عطا فرمائے، مولا حسین علیہ السلام نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا. یہ اکبر، اوسط، اصغر، یہ امتیاز کے لیے تھا، ورنہ ہر بیٹے کا نام علی. اور اللہ نے جتنی بیٹیاں عطا فرمائیں، آقا نے ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھا. یہ کبرا، صغرا، یہ بھی امتیاز کے لیے تھا، ورنہ ہر بیٹی کا نام فاطمہ. نام مبارک علی. امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد جب اسیران آل محمد، یہ لٹا قافلہ نبی زادیوں کا، شام لے جایا گیا اور یہ قیدی دربار یزید میں پہنچے، تو یزید ملعون نے امام سجاد علیہ السلام سے تعارف پوچھا کہ قیدی، اپنا تعارف کرواؤ، تم کون ہو؟ آقا نے فرمایا: انا علی بن الحسین، میں حسین کا بیٹا علی ہوں. یزید کہتا: میں نے سنا حسین کا بیٹا علی کربلا میں مارا گیا. فرمایا: وہ میرے بھائی علی اکبر تھے، اللہ نے جنہیں مقام و مرتبہ شہادت عطا فرمایا. یزید کہتا ہے: اچھا، جو کربلا میں مارے گئے وہ بھی علی، تم بھی علی. طنز کر کے کہتا ہے کہ تمہارے بابا کو کوئی اور نام نہیں ملا کہ تیرے باپ نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا؟ مولا سجاد علیہ السلام نے فرمایا: یزید، سن،
تیرا باپ معاویہ یہ چاہتا تھا کہ میرے دادا علی کا نام دنیا سے مٹ جائے، میرے بابا حسین نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا تاکہ نام علی دنیا میں زندہ باد ہو۔ نام مبارک علی ہے، القاب آقا کے بہت سارے، زین العابدین، سید الساجدین، زین المتحجدین، امام الخاشعین، قدوة السالقین، رئیس البقائین، سید الصابرین، ذو السفنات، السجاد، یہ سب آقا کے القاب ہیں۔ اور احباب آپ جانتے ہیں کہ ان القاب میں دو لقب وہ بہت زیادہ شہرت رکھتے ہیں، ایک زین العابدین اور ایک سید الساجدین۔ ارباب دانش، آپ نے جو محبت فرمائی، میں مجلس کے سلسلے میں پہلے نہیں آیا اس علاقے میں، پہلی بار آیا ہوں چھوٹی زیری میں، ہاں جی، لیکن انشاءاللہ آپ نے جو محبت کا اظہار فرمایا ہے نا یہ آغاز میں ہی، تو مجھے نا وہ اجنبیت کا احساس نہیں ہونے دیا آپ نے، اور میں آپ احباب کا میں شکر گزار ہوں، اور شاہ صاحب قبلہ کا جو پرنسپل ہیں ادارے کے، انہوں نے اتنا اصرار کیا، اتنی محبت، اتنے اصرار کے ساتھ کہ بار بار یہ ایکو اس کا یار ختم کر، ایکو تو نہیں چاہیے اس کے، بار بار آواز، تو اتنا انہوں نے مطلب اپنائیت کی، انہوں نے کہا جی جو ڈیٹ آپ کے پاس ہے ہم نے آپ کو بلانا ضرور ہے۔ تو میرے پاس اتفاق سے پھر یہ آج کا دن خالی تھا، تو میں نے پھر ان سے وعدہ کر لیا، میں ان کا بھی اور سارے احباب کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ کی محبت ہے آپ نے یاد فرمایا۔ میں نے عرض کیا کہ دو لقب ہیں جو بہت زیادہ شہرت رکھتے ہیں، ایک زین العابدین اور ایک سید الساجدین۔ زین العابدین یعنی عبادت کرنے والوں کی زینت، اور سید و ساجدین یعنی سجدہ کرنے والوں کے سردار۔ مومنین کرام، قرآن پاک میں دو مخلوقات کا تذکرہ اللہ نے فرمایا جو معصوم ہیں، جن کے دامن پہ کوئی دھبا نہیں، انبیاء کا تذکرہ ہے قرآن میں، انبیاء بھی معصوم، اور ملائکہ کا تذکرہ ہے قرآن میں، ملائکہ بھی معصوم۔ آپ قرآن مجید کا مطالعہ فرما لیجئے، اللہ پاک نے انبیاء کے لیے لفظ عابدین استعمال کیا ہے اور ملائکہ کے لیے لفظ ساجدین استعمال کیا ہے۔ میں کہتا ہوں اس ہستی کی عظمت کے کیا کہنے، جو بزم انبیاء میں ہو تو زین العابدین نظر آئے، بزم ملائکہ میں ہو تو سید الساجدین نظر آئے۔ مومنین، جاہل گھرانے میں کوئی عالم پیدا ہو جائے نا تو اس کے لیے شہرت کمانا آسان ہوتا ہے، بخیل گھرانے میں کوئی سخی پیدا ہو تو اس کے لیے شہرت کمانا آسان ہوتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام ایک ایسے گھرانے کے زین العابدین ہیں جس گھرانے میں ہر ہستی بندگی اور عبادت کی معراج پر نظر آتی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کو دیکھ لیں کہ خود پروردگار کو فرمانا پڑا، یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے کملی اوڑھنے والے ساری رات کھڑے ہو کے عبادت نہ کیا کر، آدھی رات کچھ کم زیادہ۔ ہاں، خود پروردگار نے منع کر دیا کہ عبادت کم کر دی۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام کی عبادتیں، امام سجاد علیہ السلام کے سامنے کسی نے اظہار کیا کہ آپ اتنی عبادت کرتے ہیں، تو غلام سے فرمایا گھر سے وہ رجسٹر اٹھا لاؤ جس میں میرے دادا علی کی عبادتیں درج ہیں۔ فرمایا میری عبادت کو جا، میرے جد امیر المومنین کی عبادت کو جا۔ جناب سیدہ صلوات اللہ علیہ، امام حسن مجتبی علیہ السلام روایت کرتے ہیں کہ میں اپنی والدہ گرامی کو دیکھا کرتا تھا، رات اتنی دیر تک مصلی عبادت پر کھڑی رہتی تھی، حتی تتورم قدماها، میری ماں کے پاؤں پر ورم آ جاتے تھے، پاؤں سوج جاتے تھے۔ یقین کرنا دوستو، میں نہ شرمندہ ہوتا ہوں جب یہ جملہ پڑھتا ہوں، میں 56 سال کا ہو گیا ہوں، میری زندگی میں تو ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ کثرت عبادت کی وجہ سے میرے پاؤں پر ورم آئے ہوں۔ جس بی بی کی جوانی کا آغاز ہے 18 سال، یہ نوجوانی ہے نا،
کتنی بی بی عبادت کرتی ہوں گی اور کتنا قیام کرتی ہوں گی کہ بی بی کے پاؤں متورم ہو جاتے ہیں، پاؤں پر ورم آ جاتے ہیں. پھر امام حسن علیہ السلام کی عبادت، اغیار نے لکھا، اغیار نے عبد الناس فی زمانے، اپنے زمانے میں سب سے بڑے عبادت گزار امام حسن علیہ السلام. پھر امام حسین علیہ السلام کی عبادت، جن کی شہادت سجدے کی حالت میں ہوئی ہو، اتنے بڑے عبادت گزار گھرانے میں آ کر زین العابدین کا لقب پایا امام حسین علیہ السلام کے اس بیٹے نے. میرے آقا کی کنیز سے کسی نے پوچھا تھا، تیری زندگی گزر گئی امام سجاد علیہ السلام کے گھر میں، ذرا امام کے انداز عبادت کو تو بیان کر. کنیز پوچھتی ہے، اختصار کے ساتھ بتاؤں یا تفصیل کے ساتھ؟ پوچھنے والے نے کہا اختصار کے ساتھ. تو دو جملوں میں امام سجاد علیہ السلام کی عبادت کے انداز کو بیان کیا. کہتی ہے، ما آتیتہ بطعام نہارا قط وما فرشت له بلیل فراشا قط. کہتی میں نے اپنی زندگی میں کبھی دن کے وقت امام کے لیے دسترخوان نہیں بچھایا، رات کبھی سونے کے لیے بستر نہیں بچھایا. دو جملوں میں امام کے انداز عبادت کو بیان کیا. دن کے وقت کبھی دسترخوان نہیں بچھایا، یعنی آقا کا ہر دن روزے میں گزرتا تھا. اور رات کبھی سونے کے لیے بستر نہیں بچھایا، یعنی آقا کی راتیں عبادت خدا میں بسر ہوتی تھی. معصوم سے پوچھا گیا، غلبن امیر المومنین علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ یا امیر المومنین، یہ اسلام کیا ہے؟ صف لی الاسلام، اسلام کی تعریف کریں. جناب امیر علیہ السلام نے جواب دینے سے پہلے خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا. مجھے بڑا لطف سرور آتا ہے یہ جملہ پڑھ کے، آپ بھی لطف لینا. ابھی جواب نہیں دیا، فرمایا لقد سقطت علی الخبیر، فرمایا تیرا واسطہ ایک باخبر سے پڑا ہے، تو نے اس سے پوچھا اسلام جو جانتا ہے اسلام کیا ہے. فرمایا اسلام دو چیزوں کا نام ہے، التعظیم علی امر اللہ والشفقت علی خلق اللہ، حکم خدا کی تعظیم، اللہ کے حکم کے آگے سر جھکانا، اور بندگان خدا سے پیار کرنا، اللہ کی مخلوق پر شفقت کرنا، یہ ہے دین اسلام. امام سجاد علیہ السلام کی راتیں بھی نہیں دو حصوں میں گزرتی تھیں، آدھا حصہ اللہ کی بندگی کے لیے وقف تھا اور آدھا حصہ خلق خدا کی خدمت کے لیے وقف تھا. مومنین گرام، 500 گھرانہ تھا مدینے میں جن میں یتیم رہتے تھے، بیوائیں رہتی تھیں، مساکین رہتے تھے، اور ان کی سرپرستی امام سجاد علیہ السلام فرماتے تھے. انداز کیا ہوتا تھا، رات کا وقت ہوتا تھا، چہرے پہ نقاب ہوتا تھا، پشت پر اناج کی بوریاں اٹھا اٹھا کے لے جانا، اور فقراء اور یتامہ اور مساکین کے دروازوں تک پہنچا کے آنا. ایک رات کسی چاہنے والے نے پہچان لیا، نصف شب کا وقت، آقا آپ نے چہرہ کیوں چھپایا ہوا؟ فرمایا میرے جد رسول اللہ نے فرمایا ہے، ان صدقۃ السر تطفی غضب الرب، چھپا کر صدقہ دینے سے اللہ کے غضب کی آگ بجھ جاتی. اگر چاہتے ہو کہ اللہ کے غضب کی آگ بجھ جائے تو پھر دائیں ہاتھ سے دو اور بائیں کو پتہ نہ چلے. آقا یہ آپ نے جو اناج اٹھایا ہوا ہے یہ مجھے حکم دیں، کہاں چھوڑ کے آنا ہے، میں چھوڑ کے آتا ہوں. اس وقت فرمایا یہ بتا، قیامت کے دن میری جگہ پل صراط سے تو گزرے گا یا میں نے خود گزرنا ہے؟ اور سامعین گرامی، 35 سال، اگلا جملہ بڑا اہم ہے، ان 35 سالوں میں واقعہ کربلا کے بعد، ان 35 سالوں میں ان یتیموں کو، ان بیواؤں کو، ان مساکین کو یہ علم نہیں ہو سکا کہ ہماری ضروریات زندگی فراہم کرنے والی ہستی ہے کون. امام سجاد علیہ السلام کی شہادت کے بعد اہل مدینہ پر کشف ہوا کہ تو فرزند رسول امام سجاد علیہ السلام. مومنین ذرا توجہ فرمائیے، جب شہادت ہوئی نا آقا امام سجاد علیہ السلام کی، اور امام محمد باقر علیہ السلام نے بابا کو غسل دینے کے لیے پیرہن اتارا، امام محمد باقر علیہ السلام کی چیخیں نکل گئیں، دھاڑے مار کے روئے، فرزند رسول کیا ہوا؟ فرمایا میں اپنے بابا کے بدن پر دو طرح کے داغ دیکھ رہا ہوں. آقا کیسے داغ؟ فرمایا
میرے بابا کی پشت پر گٹھے پڑ گئے، وہ داغ ہیں جو بوریاں اناج کی اٹھا اٹھا کے فقراء اور مساکین کے دروازوں تک لے جاتے تھے، اور دوسرے داغ فرمایا وہ جو کربلا میں توقع خاردار میرے بابا کو پہنایا گیا، ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، کمر میں لنگر، ان لوہے کے ہتھیاروں کے زخموں جو زخم ہوئے نا زخم، ان زخموں کے نشان ابھی تک میرے بابا کے بدن. یہ تھی امام سجاد علیہ السلام کی عبادت. امام کے القاب میں ایک لقب ذو الصفنات ہے، سیف نون صفنہ، یہ گٹھے جو پڑ جاتے ہیں نا اعضائے سجدہ پر اسے صفنہ کہتے ہیں. امام ذو الصفنات اتنے لمبے سجدے اور اتنے کثرت سے سجدے کہ امام کی پیشانی مبارک زانو شتر کی طرح سخت ہو گئی تھی، جیسے اونٹ کا گھٹنا ہوتا ہے یوں امام کی پیشانی مبارک، سال میں دو بار پیشانی سے جلد کٹواتے تھے، اور جو جلد اترتی تھی اس کو ایک تھیلی میں بند کر کے رکھتے تھے. اور جب شہادت کا وقت قریب آیا امام باقر علیہ السلام کو وصیت فرمائی، بیٹا جب مجھے دفن کرنا میرے یہ تھیلی میرے ساتھ دفن کرنا، اس میں میرے سجدوں کے آثار. جوانوں بزرگوں دوستو، میں یہی عرض کیا کرتا ہوں، اگر امام زین العابدین ہو، امام سید الساجدین ہو، تو کم از کم ماننے والے کو پانچ وقت کا نمازی تو ہونا چاہیے. اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو اور ہماری اولاد کی اولاد کو اور قیامت تک آنے والی نسلوں کو اللہ نمازی بنائے، مولا علی علیہ السلام کا بہترین شیعہ بنائے، مولا حسین علیہ السلام کا بہترین عزادار بنائے. ایک صلوات سارے بلند آواز سے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، نعرہ بلند تر صلوات. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. میں شیو خوش نصیب ہو، میں آج کی نا اس مجلس کا نا ایک میسج اور پیغام وہ یہ ہے، مجالس کے سلسلے میں پورے ملک میں آنا جانا رہتا ہے، تو بعض گھروں میں میں دیکھتا ہوں کہ وہ کوئی انگریز کے زمانے کی نا کوئی بندوق، کوئی بڑی پرانی تلوار، کوئی پرانا خنجر انہوں نے نا فریم کروا کے لگایا ہوتا ہے، رکھا ہوتا ہے. بھئی یہ بندوق کیا ہے جی؟ یہ جی انگریز کے زمانے میں انگریزوں نے میرے دادا پردادا کو انعام دی تھی، یہ خنجر وہاں سے ملا تھا، اور یہ تو یہ پرانی چیزیں اپنے بزرگوں کی میراث کے طور پر، نشانی کے طور پر انہوں نے سنبھالی ہوئی. توجہ کیجئے کہ جو میں عرض کر سامنے گرامی، لوگوں نے اپنے باپ دادا کی بندوق کے اور خنجر بھی سنبھال کے رکھے ہیں، ہمارے آئمہ نے بھی کچھ میراث چھوڑی ہے، کیا ہم نے اس کو بھی سنبھالا ہے؟ چھوٹی زیریں کے اطراف کے آئے ہوئے غیور مومنین، مجھے ایمان سے بتائیے، آپ کو پتہ چل جائے کہ پاکستان میں، ایران میں، کہیں پر امام سجاد علیہ السلام کی نعلین مبارک پڑی ہے، نسبت نہیں، واقعاً وہی جوتا، وہی نعلین جو امام سجاد علیہ السلام پاؤں میں پہنتے تھے. مجھے بتاؤ، کائنات کا ہر شیعہ اس نالین کی زیارت کرنا چاہے گا یا نہیں؟ اس نالین کو بوسہ دینا چاہے گا یا نہیں؟ اس نالین کو سر کا تاج بنانا چاہے گا یا نہیں؟ یقیناً چاہے گا. میرے دوستو، اس طرح اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ کسی مقام آپ نے دیکھا ہے نا کہ لوگ کربلا سے وہ علم مبارک بعض خوش نصیب کو ملتا ہے لاتے ہیں، جو مولا حسین علیہ السلام کے گنبد پر لہراتا رہا یا مولا عباس علیہ السلام کے گنبد پر لہراتا رہا، دنیا امڑ امڑ کے آتی ہے، لوگ اس علم کی زیارت کرتے ہیں جو کچھ دیر تک قبر امام حسین علیہ السلام پر لگا رہا. ایسا ہے نا؟ آپ کو پتہ چل جائے کہ کسی مقام پر امام زین العابدین علیہ السلام کا وہ امام مبارک رکھا ہے، کائنات کا ہر شیعہ اس کی زیارت کرنا چاہے گا، ہر شیعہ اس کو بوسہ دینا اپنے لیے شرف جانے گا،
تو میرے دوستو پیغام یہی ہے کہ اگر امام سجاد علیہ السلام کی نالین مبارک ہم تک نہ پہنچی، اگر امام سجاد علیہ السلام کا امامہ ہم تک نہ پہنچا، امام سجاد علیہ السلام کا صحیفہ سجادیہ تو ہم تک پہنچا؟ امام سجاد علیہ السلام نے اپنی میراث میں یہ کتاب چھوڑی ہے جسے زبور آل محمد کہتے ہیں، جسے انجیل اہل بیت کہتے ہیں، جسے اخت القرآن کہتے ہیں. یہ امام سجاد کی میراث یہ چیز ہے، دعاؤں کا اور مناجات کا ایک ذخیرہ امام نے ہمارے لیے چھوڑا. اور کتنے دکھ کی بات ہوگی کہ آج کا شیعہ اس صحیفہ سجادیہ سے آشنا نہ ہو، آج کا شیعہ صحیفہ سجادیہ کی دعاؤں سے اور مولا سجاد علیہ السلام کی مناجات سے آشنا نہ ہو. سامنے گرامی، قدر کرو اپنے آئمہ کی جو میراث ہے. ہر امام نے کچھ نہ کچھ چھوڑا. امام امیر المومنین کا کلام نہج البلاغہ مولا امیر المومنین کی میراث ہے. امام ہادی علیہ السلام نے دو زیارتیں چھوڑی ہیں، زیارت جامع کبیرہ اور زیارت الغدیر. امیر المومنین علیہ السلام نے بھی مناجات چھوڑی ہیں، اور خصوصاً یہ شعبان المعظم ہے، ایک بار خدا کے لیے کم از کم ایک بار، ابھی شعبان ختم نہیں ہوا، مناجات شعبانیہ، مناجات شبانیہ، ماہ شبان کے اعمال میں وہ مناجات موجود ہے. رہبر معظم آیت اللہ العظمہ سید علی خامنہ حافظہ اللہ، میں نے ان کا انٹرویو پڑھا، ان سے کسی صحافی نے سوال کیا تھا، انہوں نے امام خمینی سے سوال کیا تھا کہ میں نے امام خمینی سے پوچھا تھا کہ یہ 1000 سالہ شہنشاہی طاغوتی نظام کو اکھاڑ کے پھینک دینا اور شاہ ایران کی حکومت کو جوتے کی نوک پر رکھ کے اڑا دینا، یہ اتنی بڑی کامیابی، یہ انقلاب اسلام ایران، یہ کامیابی کس چیز کی مرہون منت سمجھتے ہیں؟ امام خمینی نے فرمایا، میں دو دعاؤں کی وجہ سے یہ کامیابی سمجھتا ہوں، ایک دعائے کمیل اور ایک مناجات شعبانیہ. امام خمینی نے فرمایا، اور اتفاق سے دونوں دعائیں مولا امیر المومنین علیہ السلام کی تعلیم کردہ دعائیں. تو مومنین، ہم الحمدللہ کوئی تہی دست نہیں ہیں، ہم خالی ہاتھ نہیں ہیں، ہمارے پاس آئمہ کی بہت عظیم اور قیمتی میراث ہے. اس میراث کو سنبھالو، اس میراث کی قدر کرنا جانو. ایک صلوات سارے حضرات غلام نواز ہے، گھبرا تو نہیں رہے حضرات؟ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. پہلی صفت عبادت ہے، جس کی تجلی امام سجاد علیہ السلام کی زندگی میں سب سے زیادہ ہے. دوسری صفت، غلام آزاد کرنا. امام سجاد علیہ السلام نے سب سے زیادہ غلام خرید کر آزاد کی اپنی زندگی میں، اور کیسے کیسے غلام، حیران ہو جاؤ گے. ایک غلام کی بات سناتا ہوں آپ. سعید ابن مسیب کہتا ہے، یہ امام سجاد علیہ السلام کے زمانے میں تھا، اور یہ امام کے زمانے کے علماء میں اس کا شمار ہوتا ہے. کہتے ہیں، مدینہ میں خشک سالی تھی، بارشیں نہیں ہو رہی تھیں. میں مدینہ کے باہر نکلا ہوا تھا، تو ایک چھوٹی سی پہاڑی پہ نا میں نے ایک سیاہ فام حبشی نسل غلام دیکھا جو دعا کر رہا ہے. میں آہستہ آہستہ اس کے قریب چلا گیا، تو میں نے سنا کہ وہ باران رحمت کے لیے دعا کر رہا تھا. کہتا ہے، ابھی اس کے دعا والے ہاتھ نیچے نہیں آئے، میں نے دیکھا آسمان پہ بادل نمودار ہو گئے، اور ہم ابھی لوٹ کے گھروں تک نہیں پہنچے، اور موسلادھار بارش شروع ہو. میں بڑا حیران ہوا، ایسا مستجاب الدعوہ شخص، اس نے بھی دعا ختم نہیں ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے دعا کو مستجاب کر لیا، یہ کس کا غلام ہو سکتا ہے؟ کہتا ہے، وہ غلام جب امام سجاد علیہ السلام کے شریعت قدم میں داخل ہوا، تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ کسی عام ہستی کا غلام نہیں، یہ امام زین العابدین علیہ السلام کا غلام. کہتا ہے، میں آقا کی خدمت میں گیا، ایک ایک وقت میں، ذرا سنو، 500 غلام بھی تھے مولا سجاد علیہ السلام کے پاس. اور امام کا انداز کیا ہوتا تھا، ماہ مبارک کے رمضان میں غلام خرید کرتے تھے، ایک سال تک انہیں اپنے شریعت قدم میں رکھتے، معارف قرآن، معارف اسلام، اخلاقیات، یہ چیزیں ان کو سکھاتے، ایک سال کی تعلیم و تربیت کے بعد ان غلاموں کو راہ خدا میں آزاد کر دیتے، تربیت کے لیے اور خرید لیتے. سعید کہتا ہے، میں آقا کی خدمت میں گیا، آقا میں آپ کا ایک غلام خرید کرنا چاہتا ہوں.
سارے غلام آقا کے سامنے حاضر کیے گئے تو وہ سعید دیکھ کے کہتا ہے آقا انہوں میں وہ غلام نہیں ہے میں جس کا خریدار ہوں. عرض کی گئی آقا بس ایک غلام غیر حاضر ہے جو آپ کے جانوروں کی رکھوالی کرتا ہے, چارہ ڈالتا ہے, جانوروں کو پانی پلاتا ہے, صرف وہ غیر حاضر ہے, باقی تو سارے غلام حاضر ہیں. امام نے فرمایا اس کو بھی بلاؤ. اور جب وہ آیا نا غلام تو سعید دیکھ کے کہتا ہے فرزند رسول یہی وہ غلام ہے میں جس کا طلبگار ہوں. امام علیہ السلام نے غلام سے فرمایا غلام جا میں نے نا تجھے سعید کو ہبہ کر دیا, آج کے بعد تیرا آقا تیرا مالک سعید ہے. غلام رونے لگ گیا, رو کے کہتا ہے سعید کو کہتا ہے کہ تو نے کیوں مجھے میرے آقا سے جدا کیا. کہتا ہے میں نے تجھے مستجاب الدعوہ پایا, میں نے دیکھا تیری دعا والے ہاتھ نیچے نہیں آئے اور اللہ نے تیری دعا کو مستجاب کیا. رونے لگ گیا, آسمان کی طرف رخ کر کے کہتا ہے پروردگار یہ چیز تیرے اور میرے درمیان راز تھی جو راز نہ رہی. دعا سنیے, دعا کرتا ہے اللہ اگر میں نے فرزند رسول امام سجاد علیہ السلام میں نہیں رہنا تو مجھے دنیا سے اٹھا لے. سعید کہتا ہے میں سمجھ گئی یہ غلام میرے پاس آنے کو تیار نہیں ہے. میں واپس گھر چلا گیا, زیادہ دیر نہ گزری امام سجاد علیہ السلام کا غلام پیغام لے کے آیا اے مسیب اپنے دوست کے جنازے میں شرکت کرنی ہے تو آ جاؤ. جس سستی کے غلام اس نے مستجاب الدعوات ہوں, ہاں اس آقا کی شان کیا ہو. اللہ کریم جزائے خیر دے, وقت تھوڑا ہے. ہم بھی دعا کرتے ہیں پروردگار جب قیامت کا دن آئے ہمیں بھی آل رسول کے غلاموں میں سے مشہور کرنا. ایک صلوات سارے بلند آواز سے پڑھ. گھبرا تو نہیں رہا ذرا. اب اگر اجازت دیں تو چونکہ یہ مہینہ پانچ جو شعبان المعظم ہے ایک روایت کے مطابق وہ امام سجاد علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا دن ہے تو اس لیے میں نے چاہا کہ امام سجاد علیہ السلام کا تھوڑا سا تذکرہ کروں. امام سجاد علیہ السلام کی عظمت کے قصیدے کے چند اشعار میں سناتا ہوں آپ کو. بڑا معروف قصیدہ ہے. ولید اموی کا زمانہ تھا اور ولی عہد تھا ہشام بن عبد الملک بن مروان. یہ ہشام حج کے لیے آیا, طواف کعبہ کیا. ظاہر بادشاہ جب چلتے تھے لاؤ لشکر ساتھ چلتے تھے. ہشام نے طواف کیا خانہ کعبہ کا اور طواف کعبہ کے بعد حجرِ اسود کو بوسہ دینا چاہتا تھا تو اس کے سپاہیوں نے بڑی کوشش کی کہ لوگوں کو حجرِ اسود سے دور کریں تاکہ ہشام جو ہے وہ آرام سے حجرِ اسود کو بوسہ دے سکے. لیکن کسی نے ہشام کی پرواہ نہیں کی, کسی نے جگہ نہیں دی, کسی نے راستہ نہیں چھوڑا. میری طرف توجہ ہے سارے. مجبوراً ہشام کے لیے یہ آگے جگہ خالی پڑی ہے, دوست پیچھے پیچھے آ رہے ہیں, شاید جگہ پیچھے کم ہے تو آگے آ سکتے ہیں. میری طرف دیکھیے. مجبوراً ہشام کے لیے صحن حرم میں کرسی لگا دی گئی. وہ بیٹھ گئے, انتظار کرنے لگ گیا کہ جب رش کم ہوگا تو میں حجرِ اسود کو بوسہ دوں گا. عین اسی اثنا میں کیا دیکھتے, ایک نورانی چہرے والی شخصیت ہے جو حجرِ اسود کی جانب بڑھ رہی ہے, لوگ خود بخود راستہ چھوڑتے جا رہے ہیں. یہ منظر ہشام بھی دیکھ رہا تھا, شام والے بھی دیکھ رہے تھے. کسی شامی نے ازراہ شرارت پوچھ لیا, ہشام تیرے لیے تو راستہ بنانے پہ کسی نے راستہ نہ دیا, یہ کون ہستی جس کے لیے خود بخود راستہ بنتا جا رہا. تجاہل عارفانہ سے کام لیا, کہتا ہے میں ان کو نہیں پہچانتا. وہاں پر ابو فراس فرزدق اس کی کنیت ہے, فرزدق اس کا لقب ہے, حمام بن غالب اس کا نام ہے. یہ بہت بڑا شاعر تھا اپنے زمانے کا. اس نے جب سنا نا کہ حرم خدا میں بیٹھ کے جھوٹ بول رہا اور لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے, اس نے پھر نہ اپنی جان کی بازی لگا دی. اس نے پرواہ نہیں کی کہ میرے ساتھ کیا ہوگا. ہشام کو خطاب کر کے کہتا ہے ہشام جس سے تو جاہل ہے یا میں تجھے تعارف کرواتا ہوں یہ کون ہے. توجہ ہے حضرات. تو اس نے فلبدی قصیدہ پڑھو, عظیم و شان قصیدہ پڑھا. کہتا ہے حاذ الذی تعرف البطح وطعته والبیت یعرفه والحل والحرم. ہشام یہ وہ ہستی ہے مکہ کی سرزمین جس کے قدموں کی آہٹ کو پہچانتی ہے. یہ ہستی جب قدم رکھتی ہے نا تو سرزمین مکہ کو پتا ہے کہ میرے اوپر زین العابدین چل رہا ہے.
والبیت یعرفہ والہل والحرم، یہ کعبہ بھی ان کو پہچانتا ہے، یہ ہل اور حرم کی ساری زمین ان کو پہچانتی ہے۔ حاز ابن فاطمہ تا ان کنت جاہلہ بجدہ انبیاء اللہ قد ختم، الشام جس سے تو جاہل ہے یہ فاطمہ زہرا کا لال ہے۔ نہیں اب میرے ساتھ تھوڑا سا بولیں نا، ہاں جی اب میں قصیدہ تو پڑھ رہا ہوں، کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ ہر قصیدہ ہا ہو کے ساتھ ہی پڑھا جائے، ہاں جی سلوات پڑھو ذرا سارے بلند آواز سے، جس سے تو جس سے تو جاہل ہے، یہ سیدہ طہرہ کا لال ہے اور اس کا بیٹا ہے جس کے نانا پر نبوتیں ختم ہو گئی ہیں۔ اور مومنین ذرا شعر سنیے، کہتا ہے من معاشر حبهم دین و بغضهم کفر و قربهم منجا و معتصم، یہ ہستی اس گھرانے سے تعلق رکھتی ہے جس گھرانے کی محبت کا نام دین ہے، اور جس گھرانے سے بغض کا نام کفر ہے، اور جس گھرانے کی قربت ہی جہنم سے بچانے والی ہے۔ اور شعر سنیے، کہتا ہے کہ لیسا قولک من ھذا بظاہرہ العرب تعرف من انکرت ولجم، تیرا یہ کہنا کہ میں ان کو نہیں پہچانتا، یہ کہنے سے انہیں کیا نقصان ہو سکتا ہے، جس سے تو جاہل ہے سارا عرب انہیں جانتا ہے، سارا عجم انہیں جانتا ہے۔ اور مومنین ذرا لطف لینا، لطف لینا، کہتا ہے من یعرف اللہ یعرف اولیہ دزا فالدین من بیت ھذا نالہ الامم، جو اللہ کو پہچانتا ہے وہ ان کو بھی پہچانتا ہے، جو اللہ کو پہچانتا ہے وہ ان کو بھی پہچانتا ھے، فالدین من بیت ھذا، اسی کے گھر سے ساری دنیا کو دین ملا ہے، انہی کے گھرانے سے دنیا نے دین کو پایا ہے۔ ھذا علی رسول اللہ والدہ امسد بنور ھدا ھو تحت دل امام، اشام ان کا نام علی ہے، یہ رسول اللہ کا بیٹا ہے جس پیغمبر کے نور ہدایت سے ساری کائنات نے ہدایت پائی۔ مومنین یہ بڑا عظیم و شان قصیدہ ہے، دنیا کی مختلف زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا۔ ملا جامی بڑا متصب شخص تھا تشیعوں کے حوالے سے، اس نے پورے قصیدے کا منظوم ترجمہ کیا فارسی میں۔ پھر ملا جامی لکھتا ہے کہ اتنا عظیم قصیدہ ہے، اگر اللہ تعالیٰ چاہے نا اس قصیدے کے بدلے ہر گناہگار کو بخش دے، تو یہ قصیدہ اس قابل ہے کہ ہر گناہگار بخشا جائے جی۔ اور میں بھی عرض کروں گا، اگر میرے مجمع میں کوئی دوست شاعری کا ذوق رکھتا ہے، شاعرانہ مزاج ہے اس کا، اپنے ذوق کو صرف کرے مدح محمد والے محمد علیہ السلام۔ کیوں بھلا؟ اس لیے کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من انشد فینا شعرا فلہ بیت فی الجنہ، جو ہماری شان میں ایک شعر کہے گا ہم اس کا صلہ جنت میں ایک گھر عطا کریں۔ توجہ ہو رہی ہے؟ اور ملا جامی لکھتا ہے کہ کوفے کی کسی عورت نے، یہ کوفے کا تھا نا، کوفے کی کسی عورت نے فرزدق کو اس کے مرنے کے بعد عالم خواب میں دیکھا کہ جنت میں پھر رہا ہے، اور جنتی لباس اور جنتی تاج سر پر، اور مزے کر رہا ہے۔ تو اس نے پوچھا، فرزدق یہ مقام جنت میں کیسے ملا؟ تو کہتا ہے وہ جو سید سجاد کی عظمت کا قصیدہ پڑھا تھا، اس کی وجہ سے اللہ نے یہ مقام عطا کیا۔ سامعین گرامی ذرا شعر سننا، حاز ابن سیدت النسوان فاطمہ وابن الوسی اللذی فی سیفہ سقم، اشام یہ سیدت النساء فاطمہ زہرا کا لال ہے، اور اس وسیع رسول کا بیٹا ہے جس کی تلوار میں دشمنوں کے لیے عذاب بھرا ہوا تھا۔ مقدم بعد ذکر اللہ ذکرهم فی کل بر و مختوم به القلم، اللہ کے ذکر کے بعد انہی کا ذکر مقدم، اور جب دنیا میں بات کسی بھی خیر اور نیکی کی ہوتی وہ بات انہی کے ذکر پہ ختم ہو جاتی۔ لا یستطیعوا جواد بعد غایتهم ولا یدانیهم قوم اذا کرم، اشام دنیا کا بڑے سے بڑا سخی بھی ان کی سخاوت کا مقابلہ نہیں کر سکتا جب یہ ہستی کرم کرنے پہ تل جاتے۔ اور شعر سننا، اذا راتہ قریش قال قائلها
الى مقارم هذا ينتهي القرم. جب قریش کا کوئی فرد ان کو دیکھتا ہے تو پکار اٹھتا ہے یہ وہ ہستی ہے جس پر کرم کی انتہا ہو گئی. اور چند اشعار جن میں امام کی سیرت کو بیان کیا کہتا ہے کہ ان عد اہل التقا قانو آئمتهم وقیل من خیر خلق اللہ قیلہم. حشام جب دنیا کے متقی لوگوں کو گنا جاتا ہے یہ متقین کے امام نظر آتا ہے. مرضی ہے بولو نہ بولو یار, جب دنیا کے متقی اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد متقی لوگوں کو گنا جاتا ہے تو یہ متقین کے امام نظر آتے ہیں. وقیل من خیر و خلق اللہ, اور جب یہ پوچھا جاتا ہے کہ ساری خلق خدا میں سب سے افضل کون ہے, ایک ہی جواب آتا ہے یہی. اور سیرت شعر سنیے, یغزی حیان و یغز من محابت ہی فما یقلم الا حین یبتسم. حشام یہ ہستی حیا کی وجہ سے نظریں جھکا کے رکھتی ہے اور لوگوں کی نظریں ان کی حیبت کی وجہ سے جھکی رہتی ہیں. ان کی حیبت کا, ان کے روب و دبدبا کا یہ عالم ہے کہ جب تک ان کے چہرے پہ مسکراہٹ نہ ہو کوئی ان سے کلام کی جرت نہیں کرتا. اور مومنین, بس آخری دو شعر سنیے اور میں کہتا ہوں یہ حاصل قصیدہ شعر. اس بند ان اشعار پہ جو بولے گا نہیں نہ مجھے دکھ ہوگا, دکھ یہ ہوگا کہ پھر آپ کو میں سمجھا نہیں سکا. آپ سمجھ دیں لیکن میں سمجھا نہیں سکا. کہتا ہے ما قال لقد الا في التشهد ہی ولو التشهد كانت لاونا. اب جانتے ہیں عربی میں انکار کے لیے لا کہتے ہیں عرب, نہ کرنی ہو تو عرب لا کہتے ہیں, لا لا, اور ہاں کہنی ہو تو نعم کہتے ہیں. یہ لا اور نعم دو لفظ ذہن میں رہے, شعر کا لطف لو. ما قال لا قط الا في تشهده ولو التشهد كانت لا نعم. حشام یہ وہ ہستی ہے جنہوں نے تشہد کے علاوہ کبھی لا نہیں کہا. تشہد میں لا کہتے ہیں, اشہد اللہ الہ الا اللہ. ان کی زبان سے تشہد کے علاوہ کسی نے لا نہیں سنا. اگر تشہد میں لا کہنا ضروری نہ ہوتا یہ وہاں بھی لا نہ کہتے, نعم کہتے. اور آخری شعر, اور کہتا ہے کہ لو یعلم الرکن من قد جا یلسمہ لخر یلسم منہ موات القدم. حشام اگر حجر اسود کو پتا چل جائے کہ کون ہستی بوسہ دینے آ رہی ہے, حجر اسود اپنا مقام چھوڑ کے ان کے قدموں کے بوسے لینا شروع. اگر حجر اسود کو علم ہو جائے کہ کون بوسہ دینے آ رہا ہے, حجر اسود اپنا مقام چھوڑ کے ان کے نشان پاک کو چومنے لگ جائے. قصیدہ پڑھتا چلا گیا, قصیدہ ختم ہوا. حشام کہتا ہے فرزدق میری شان میں بھی ایسا قصیدہ پڑھو. اچھا, فرزدق کہتا ہے پھر میری ایک شرط ہے. حشام کہتا ہے تیری ہر شرط منظور ہے. اس بیچارے نے یہ سمجھا کوئی پیسے مانگے گا, کوئی درہم و دینار کا تقاضا کرے گا, کوئی عربی نسل کا گھوڑا مانگ لے گا, کوئی پلاٹ گھر, یہی مادی توقعات ہوتی نا بادشاہوں سے. کہا میری شان میں بھی ایسا قصیدہ پڑھو. کہا میری ایک شرط ہے. کہتا ہے تیری ہر شرط منظور ہے. فرزدہ کہتا ہے سن پھر, میری شرط یہ ہے, ہاتھ ابن و امن مثلا سید سجاد کی ماں جیسی ماں لے کے آ. سید سجاد, اللہ نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ سلمان. ہاں جب کہا نا میری شان میں بھی ایسا قصیدہ پڑھ, کہتا ہے میری ایک شرط ہے. کہتا ہے تیری ہر شرط مجھے منظور ہے. کہتا ہے میری شرط یہ, ہات ابن و امن مثلا سید سجاد کی ماں جیسی ماں لے کے آ, سید سجاد کے باپ جیسا باپ لے کے آ. کیا کر سکتا تھا, غضبناک ہو گیا, زندان میں ڈال دیا, جیل بھیج دیا. 1000 درہم سالانہ وظیفہ ملتا تھا, وہ بھی بند کر دیا. شعرا کو نوازا جاتا تھا, بہت بڑا شاعر تھا فرزدق, وہ بھی بند کر دیا. لفظوں کا ذمہ دار ہوں. امام سجاد علیہ السلام کو جب اطلاع ملی, میرے آقا سجاد علیہ السلام نے اس کی باقی ماندہ
پوری زندگی کا حساب کر کے اکٹھے 12,000 درہم بھجوائے. اور جب غلام درہم لے کے آیا نا, خدا کی قسم درہم لے کے آیا تو فرزدق نے قبول کرنے سے انکار کر دیا. کہتا ہے فرزند رسول کی خدمت میں عرض کرنا, فرزند رسول میں نے یہ قصیدہ مال دنیا کے لالچ میں نہیں پڑھا ہے, میں نے درہم و دینار کی خاطر یہ قصیدہ نہیں پڑھا ہے. اللہ اکبر. میں کہا کرتا ہوں کہ ذاکر ہو تو ایسا. آج کل تو بچہ 100 روپیہ اٹھا لے تو بزتی کر دیتے ہیں ذاکر. ہاں دیکھے نہیں دنیا نے حالات اتنی کم ظرفی, ہاں جی اتنی پستی. اللہ اکبر. کہتا ہے فرزند رسول کی خدمت میں عرض کرنا, فرزند رسول مجھے یہ درہم نہیں چاہیے اور نہ میں نے درہم و دینار کے لیے قصیدہ پڑھا ہے. غلام واپس آیا, آقا نے پھر بھیجا, فرمایا جاؤ فرزدق سے کہہ دو ہم آل محمد کے گھرانے والے جو شے عطا کر دیا کرتے ہیں وہ واپس نہیں لیا کرتے. یہ درہم قبول کر, تجھے ضرورت پیش آئے گی, تیری جنت کا بھی میں سجاد ضامن. اگلی صفت صفت گریہ ہے, جس کی تجلی امام سجاد علیہ السلام کی زندگی میں سب سے زیادہ ہے. بڑے بڑے عزادار دنیا میں آئے لیکن سید سجاد جیسا کوئی عزادار نہ دیکھا. بڑے بڑے عزادار مرزا شیرازی بزرگ, علماء جانتے ہیں جنہوں نے حرمت تمباکو کا فتویٰ دیا تھا, وقت کے ولی فقیہ تھے, مجتہد اعظم تھے. سامرہ میں مجلس ہو رہی تھی, صبح کا وقت تھا, روزہ خان نے مجلس پڑھنے والے نے بس ایک جملہ مصیبت کا پڑھا, داخلت زینب علی ابن زیاد. ابن زیاد کے دربار میں علی کی بیٹی زینب داخل ہوئی. بس ایک جملہ پڑھا, مرزا شیرازی نے سر سے امامہ اتار دیا اور فرمایا اس سے آگے کچھ نہ پڑھنا, پہلے ہم اس جملے کا حق ادا کرنے دو. عزادارو 2 گھنٹے تک نماز ظہر تک روتے رہے, یہی ایک جملہ بار بار دہراتے تھے, کون داخل ہوا اور کس کے دربار میں داخل ہوا؟ علی کی بیٹی کو جا ابن زیاد کا در. بڑے بڑے عزادار دنیا میں آئے, سید سجاد جیسا کوئی عزادار نہ دیکھا. عزادار, آقا کا دن روزے میں گزرتا تھا, افطار کا وقت ہوتا تھا, غلام خدمت میں پانی لا کے رکھتا, پانی پہ نگاہ پڑتی رونے لگ جاتے. فرماتے کیف اشرب الماء وقود الابیت شانہ, میں کیسے پیوں, میرا بابا تو پیاسا مر گیا. غلام کھانا لا کے رکھتا, نگاہ بڑھتی رونے لگ جاتے. فرماتے کیف آکل وقتل ابھی جائے, میں کیسے کھاؤں, میرا بابا تو بھوکا مارا گیا. اللہ اکبر. بانیان بیٹھے ہیں, صفے عذابی چھاتے ہو, علماء ذاکرین کو بلاتے ہو, آل محمد کے دکھ سنائے, ہم گریہ کر سکیں, ہم رسول زادے کی بارگاہ میں پرسہ پیش کر سکیں. آیت اللہ انصاریان نے فرمایا تھا امام سجاد علیہ السلام کے رونے کے لیے کسی عالم ذاکر کے مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, وہی پانی مولا سجاد کے لیے ذاکر بن جاتا تھا. نگاہ پڑتی تو رونے لگ جاتے. منحال کوفی نے کہا تھا اے آقا بس کریں, کب تک روئیں گے, ابھی وقت نہیں آیا آپ کا گریہ ختم ہو جائے, آپ کے آنسو تھم جائیں. اس وقت فرمایا منحال تو نے قرآن پڑھا ہے؟ جی آقا. فرمایا یعقوب کا ایک یوسف تھا جو نگاہوں سے اوجھل ہوا تھا. قرآن کہتا ہے وَبَيَّضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ, روتے روتے یعقوب کی بینائی ختم ہو گئی. فرمایا میں نے تو 18 فخر یوسف خاک کربلا پر خاک و خون میں غلطان دیکھے. عرض کی آقا پھر کیا ہوا؟ شہادت تو آپ کے گھرانے کی میراث ہے,
جناب عبیدہ آپ کے شہید، جناب حمزہ آپ کے شہید، علی آپ کے شہید، آپ کا گھرانہ شہیدوں کا گھرانہ ہے. اس وقت فرمایا منحال تو نے انصاف نہیں کیا، شہادت تو ہمارے گھرانے کی میراث ہے، ننگے سر ماؤں بہنوں کے ساتھ کبھی اس بازار کبھی اس بازار کبھی اس دربار کبھی اس دربار، یہ بھی ہمارے گھرانے کی میراث ہے، جن بیویوں نے کبھی گھر سے باہر قدم نہ رکھا. اجرکم علی اللہ. اور آپ جانتے ہیں ہمارے امام سید الساجدین بھی ہیں اور سید الصابرین. اللہ جانتا ہے کہ بازار شام میں جب قافلہ نبی زادیوں کا چل رہا تھا، ایک منزل ایسی آئی کہ جب بدماشوں کی ہجوم میں آقا زادی کو چلتے دیکھا نا، تو سید سجاد کے صبر کے بندھن ٹوٹ گئے. ارباب مقاتل نے مولا سجاد کا یہ مرثیہ لکھا ہے بازار شام کا، اور مولا سجاد کا مرثیہ بلند ہوا، یا لیتنی لم تلدنی امی لمثل ھذا الیوم، کاش میری ماں نے مجھے نہ جنا ہوتا، کاش میں دنیا میں نہ آیا ہوتا، میں نبی زادیوں کو یوں بدماشوں کے ہجوم میں. عزازہ یہی وجہ تھی جب بھی آقا سے پوچھا گیا آقا سب سے زیادہ دکھ کہاں آئے، کبھی مولا سجاد نے کربلا کا نام نہیں لیا، رو کے فرماتے تھے الشام الشام الشام. الا لعنت الله على الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. مومنین کرام، ہوں وقفہ نماز تو آم ہو سی لو جی نشست آغاز.